ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حمد اور نعت کی اس محفل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، حمد اور نعت کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنی بنی نوح آدم کی تاریخ۔ ہر دور میں اللہ کے حمد اور اس کے محبوب رسول کی تعریف نعت کی صورت میں ان کے عاشقین کرتے رہے ہیں۔ حمد و نعت کے سمندر میں عاشقان الہی نے ہمیشہ شناوری کی ہے اور درہائے بے بہا حاصل کیے ہیں۔ شعراء نے عشق الہی اور عشق پیغمبر میں مختلف انداز سے اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، نیوز 18 اردو نے اپنی نوعیت کا ایسا پہلا پروگرام ترتیب دیا ہے جس میں آپ اپنی پسند کی حمد اور نعت سماعت کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اسد خان صاحب حیدرآباد سے جڑتے ہیں جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کرتے ہیں۔ آپ اپنی فرمائشوں کے لیے 180041925154 پر کال کر سکتے ہیں، یہ ٹول فری نمبر ہے۔ ایک اور نمبر ہے 9989974324، اس پر بھی آپ کال کر کے اپنی پسند کی حمد اور نعت سماعت کر سکتے ہیں۔ اسد صاحب ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں۔ السلام علیکم اسد صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزاج بخیر؟ الحمدللہ اللہ کا کرم۔ چلیے اسد صاحب، پروگرام کا شروعات جو ہے وہ دعائیہ کلمات سے کریں گے، اس کے بعد باقاعدہ آغاز کریں گے انشاءاللہ۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ دلا دے الہی، رحیمی کا صدقہ نہ مانگوں گا تجھے سے تو مانگوں گا کس سے، تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، جو مفلس ہیں ان کو تو دولت عطا کرے، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کرے، مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، الہی ہمیشہ تو مسرور رکھنا، بلا سے ہم کو سدا دور رکھنا، پریشانیاں ہم کو گھیرے ہوئے ہیں، پریشانیوں سے
पनाह मांगता हूँ, करम मांगता हूँ। जज़ाकल्लाह। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सदर खान साहब। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और नाज़रीन को बता दें कि आप भी अपनी पसंद के हमद और नात समात कर सकते हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। एक नंबर और है 9989974324 पर आप कॉल करके अपनी पसंद के हमद और नात समात कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप हमें कॉल करें, टीवी सेट से थोड़ा दूर होकर बात करें ताकि आपकी जो भी फरमाइश है वो हम तक आसानी से पहुंच सके और असद साहब आपकी फरमाइशों को पूरा कर सके। कॉलर हमारे साथ जुड़े, उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बोल रही हैं? भाई मैं अलीगढ़ से बोल रही हूँ, निगार खान। अलीगढ़ से। बताइए बहन, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? भाई माँ तो माँ है। माँ तो माँ है जी। चलिए, असद साहब से बोलेंगे, अगर असबर है तो बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए अलीगढ़ से। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़े, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रहे हैं? मैं अजरा बानो बोल रही हूँ। जी, मैं अजरा बानो अलीगढ़ से। अजरा बानो अलीगढ़ से। जी अजरा, बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? मुझे नाच दरपेश तैयबा का सफर कैसा लगेगा? तैयबा का सफ़र कैसा लगेगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अलीगढ़ से कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश पूरी करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉल हमारे साथ जुड़े, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन कॉल जो है वो शरीफ से बोल रहा हूँ। मैंने नात की फरमाइश की थी, एक मरतबा और की थी, तो वो मेरी नात नहीं आई थी। क्या बात है कि आप लोग हमारे बरेली शरीफ से नाराज हैं क्या? बताइए क्या फरमाइश क्या थी, बताइए। आओ हाजियो आओ, दावा तो देख चुके, कावे का दावा देखो, शहंशाह का रोजा देखो। चलिए, बिल्कुल इंशाल्लाह असद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बिल्कुल अगर उनको अजबर होगी तो कहेंगे कि आपकी फरमाइश को पूरा करें। जाहिर सी बात है, 1 घंटे का प्रोग्राम है, इसमें कई सौ कॉल आते हैं, हमको 10 ही नात लेनी होती है। कोशिश करेंगे, अगर उनको अजबर होगी तो बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को जो है वो पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर जुड़े, उनसे भी बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रहे हैं? ये महाराष्ट्र को बोली से महाराष्ट्र से बोल रहे हैं। बताइए नाम, बताइए अपना। मदीने के मुसाफिर। मदीने के मुसाफिर। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर जुड़े, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बोल रहे हैं भाई, कहाँ से बोल रहे हैं? अनीस मोहम्मद बरकाती, अनीस यूपी राज से। अनीस मोहम्मद बरकाती साहब, जी बताइए क्या फरमाइश अनीस साहब, क्या सुनना चाहेंगे? सरकार नज़ीम का वो कलाम, काबे के दर के सामने मांगी है ये दुआ। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया यूपी से कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइशों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो असद साहब, फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें से जो मुमकिन हो वो पेश कर दीजिए। मूसा गए जो तूर पे, अल्लाह ने कहा आना संभल के तूर पे, अब मूसा तुम जरा माँ की दुआ के साथ तुम आते थे तूर पर, अब पीछे मूसा आपकी माँ की नहीं दुआ, माँ तो माँ है, माँ तो माँ है, माँ तो माँ है, माँ से नहीं है कोई जहां में बढ़कर, पीर कुतुब अब्दाल कलंदर इसके दम से पैगंबर,
ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے۔ ماں والو تم خوش قسمت ہو، زندہ تمہاری ماں ہے، جن کی نہیں ہے ماں ان کا سونا سونا جہاں ہے۔ اف تک ان کو کہنا نہیں تم، دیکھو قرآن کو پڑھ کر، پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر۔ ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے۔ ماں کا پیار نہیں بکتا ہے دنیا کے بازاروں میں، رب نے بھی رکھ دی ہے جنت بے شک ماں کے قدموں میں، رب نے بھی رکھ دی ہے جنت بے شک ماں کے قدموں میں۔ ماں جیسی انمول یہ دولت رکھنا سینے لگا کر، پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر۔ ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے۔ ماں کے آنسو گر جو بہے تو عرش بری ہل جائے، ان کو سکھ میں رکھنے والے دو جگ کا سکھ پائے۔ ماں تو یہ نعمت ہے رب کی ہر نعمت سے بڑھ کر، پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر۔ ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے۔ ماں کی ٹھنڈی چھاؤں میں رہنا، ماں کی دعائیں لینا، جگ سے جدا ہو جانا عشرت ماں سے جدا نہ ہونا، جگ سے جدا ہو جانا عشرت ماں سے جدا نہ ہونا۔ رب سے دعا ہے رہے ہمیشہ ماں کا سایہ سر پر، پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر۔ ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے، ماں سے نہیں ہے کوئی جہاں میں بڑھ کر، پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر۔ ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے۔ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ
مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں، ہوا پاکیزہ پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ، بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے، مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ نادیدہ، مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ چلیے بہت بہت شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے۔ ناظرین آپ بھی اپنی پسند کے حمد اور نعت سماعت کر سکتے ہیں۔ 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے۔ 9989974324 پر بھی آپ کال کر کے اپنی پسند کی حمد اور نعت سماعت کر سکتے ہیں۔ ایک کالر ہمارے ساتھ جڑے ان سے بات کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں پٹنہ سے بول رہا ہوں۔ جی پٹنہ سے۔ جی رضا صاحب بتائیے کیا فرمائش، کیا سننا چاہیں گے؟ نعت سرکار سننا ہے۔ کوئی فرمائش ہے؟ نعت سرکار نہیں، نعت سرکار چلیے بالکل انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کریں گے۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑے ہیں، ان سے بات کریں گے۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ ہلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں جی بات کر رہا ہوں۔ جی بتائیے، نام بتائیے اپنا۔ میرا نام سید ہے جی بتائیے۔ اور میری نعت کی فرمائش ہے کون شہر مکہ میں صبح صبح آئے ہیں۔ شہر مکہ میں صبح صبح آئے۔ چلیے انشاءاللہ آپ کی فرمائش پوری کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ تو اسد صاحب 2 فرمائشیں آئی ہیں لیکن وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد آئیں گے تو انشاءاللہ فرمائشوں کو پورا کریں گے۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔